अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं अली एंड वेलकम टू माय चैनल सोनी का एक्सपर्ट। आज 1 मई है और जुमेरात का दिन है और गोल्ड प्राइस से रिलेटेड अपनी सेकंड वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूं। वैसे तो मैं ऑन स्क्रीन वीडियो बनाना चाह रहा था, लेकिन मौसम आप लोगों को पता है लाहौर का, इस टाइम शदीद बारिश हो रही है और लाइट नहीं थी, तो इस वजह से मैंने कहा चले मैं सिर्फ वॉइस रिकॉर्डिंग के ऊपर आप लोगों से थोड़ी सी बात करना चाह रहा था गोल्ड की कीमत के हवाले से। सोने की कीमत जो है वो काफ़ी ज़्यादा नीचे गिरावट का शिकार है। सोना काफ़ी ज़्यादा सस्ता हो गया है। वो लोग जो लोग सोने की ख़रीदारी करना चाह रहे थे अपनी ज़रूरत के लिए या इन्वेस्टमेंट के लिए या किसी भी उसके लिए, जो ये चाहते थे कि गोल्ड की कीमतों में कमी हो, तो उनके लिए बहुत अच्छी बात है कि सोना जो है वो सस्ता हो गया है। और आज के दिन काफ़ी ज़्यादा रेट ने जो है वो अपने आप को ब्रेक किया कि इंटरनेशनल मार्केट जो कि $3250 से नीचे जाती हुई नहीं नज़र आ रही थी, वो तकरीबन आप ये कह लो कि $3213 फी ट्रॉय आउंस तक चली गई। अगर अब हम देखें कि लो से लो जो है वो क्या इस मार्केट ने लगाया आज और हाई क्या लगाया, तो उसमें तकरीबन आप ये कह लो कि 4 से ₹4500 फी तोले का डिफरेंस जो है वो हमारा देखा गया। मिनिमम $3200 फी ट्रॉय आउंस तक जो है वो आपकी इंटरनेशनल मार्केट गई और गोल्ड 3,56,500 यानी 3,56,500 रुपये फी तोला पे जो है वो ट्रेड किया गया। वैसे तो आज 1 मई लेबर डे की छुट्टी थी, जहां से गोल्ड की प्राइसेस आती हैं, वो तमाम मार्केट्स बंद थी। इंटरनेशनल मार्केट में भी कुछ जो है वो सेशन ओपन थे, यूरोपियन सेशन क्लोज था। तो ये भी एक बहुत ज़्यादा वैलिड रीज़न रही सोने की कीमत के कम होने की। उसके साथ साथ कुछ अहम पॉइंट्स के ऊपर भी मैं डिस्कस करना चाहूँगा आपसे कि सोना इतना ज़्यादा आज के दिन नीचे कैसे चला गया। क्योंकि अगर आज के दिन हम डेटास देखें, उसके साथ साथ अगर हम न्यूज़ देखें, तो वो सब गोल्ड की सपोर्ट में थी। डॉलर इंडेक्स इतना ऊपर कैसे गया कि जिसकी वजह से गोल्ड की मार्केट को इतना ड्रॉप में जाना पड़ा, तो इस पे बात करेंगे और बाइंग और सेलिंग के हवाले से ही बात करेंगे। तो वीडियो में आगे जाने से पहले गुजारिश करूंगा उन लोगों से जो चैनल पर वीडियो पर फर्स्ट टाइम आए हैं, काइंडली इसको सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि उन्हें आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। उसके साथ साथ मेरा व्हाट्सएप चैनल है जिसका लिंक मैंने वीडियो में डिस्क्रिप्शन में भी दूंगा और कमेंट में भी पिन कर दूंगा, उसको भी जो है वो आप ज़रूर फॉलो कीजिएगा। इंशाल्लाह आपको फ़ायदा होगा। उस पर आवरली बेसिस पे लम्हा ब लम्हा जो भी गोल्ड की प्राइसेस होती हैं, चाहे वो न्यूज़ हो, फंडामेंटल हो, टेक्निकल हो, जियोपॉलिटिकल हो, मैं उस पर अपडेट रखता हूँ। तो आप मार्केट से जो है वो अपने घर बैठे भी मुकम्मल तौर पर हम आहंग रह सकते हो अगर आप उसको फॉलो करोगे। इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से पूरी कोशिश करता हूँ कि उस पर बेहतर से बेहतर काम करूँ। तो आते हैं हम गोल्ड की प्राइस की तरफ। देखें, सबसे पहले तो सोना सस्ता हुआ, ये बहुत अच्छी बात है। ये एक अच्छा साइन है कि एक ऐसी कमोडिटी या जो कि ज़रूरत है, अगर कोई शौक में लेना चाहे, इन्वेस्टमेंट में लेना चाहे, तो फिर वो अगर आपकी बाइंग कैपेसिटी के अंदर आती है तो फिर इससे अच्छा साइन नहीं है। सोना सस्ता होना बुरी बात नहीं है, गोल्ड सस्ता हुआ है तो मैं कंग्रेचुलेट करूंगा उन लोगों को जो मेरे सोना महंगा वाली वीडियो बनाने पे काफ़ी कमेंट करते थे कि आप जो वो सस्ते होने पे जो है वो ज़ोर नहीं देते। तो गोल्ड की कीमत जो है वो सस्ती हो गई है, जो कि एक अच्छी और खुशाइंद बात है। लेकिन अगर कोई मेरा ओपिनियन ले, मुझसे पूछे क्या सोना सस्ता हुआ है, तो मेरी नज़र में अगर ये 3,56,000 रुपये फ़ी तोला चल रहा है, ये 3.5 लाख रुपए फ़ी तोला पे भी आ जाए, ये 3 लाख रुपए फ़ी तोला पर भी आ जाए, मेरी नज़र में ये सस्ता कंसीडर नहीं होगा। सोना अब भी इस रेटों पर है कि अब भी आम आदमी की पहुंच में नहीं है। ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, आप लोग इससे इख्तलाफ कर सकते हो। क्योंकि कुछ ऐसे कमेंट्स, कुछ ऐसी बातें जो लोग कहते हैं कि सोना सस्ता होगा, मुल्क में खाने को लोगों के पास रोटी नहीं है, कपड़ा नहीं है, मकान नहीं है, महंगाई इंतहा की है, हर घर में हर लोग अपने कारोबार को लेकर परेशान है। तो इस तरह सोने का इतना महंगा हो जाना और उससे काफ़ी सारी चीज़ों का डिस्टर्ब हो जाना, ये भी एक अच्छी चीज़ नहीं है। सोना अब भी मेरी नज़र में तो महंगा है। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि या अल्लाह या तो इसको बहुत ज़्यादा सस्ता कर दे
کہ یہ ہر انسان کی ضرورت کے تحت اس کی رینج میں آ جائے، یا پھر ہر انسان کی انکم کو جو ہے وہ اتنا کر دے کہ یہ 3.5 لاکھ روپے تولہ کا سونا بھی جو ہے وہ ہمیں سستا لگنے لگے۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ میرے وہ لوگ، میرے وہ سبسکرائبر جو مجھ سے گولڈ کی نیچے کی طرف کی باتیں سننا چاہتے تھے، میں نے جو ہے وہ ان کو یقیناً خوش کیا ہوگا۔ اور میں نے یہ ساری باتیں کوئی جتلانے کے لیے نہیں ہے، اپنے دل سے کی ہیں کہ اس چیز سونا سستا ہونا اچھی بات ہے۔ اب آتے ہیں کہ سونا مہنگا کیوں نہیں ہو رہا اور گولڈ اتنا کیوں گر گیا۔ دیکھیں، اگر میں اپنا اوپینین دوں، میں نے جتنی ورکنگ کی ہے، میں نے جتنی ڈسکشن کی ہے اپنے دوستوں سے، اپنے بھائیوں سے، جو خاص طور پہ فواد بھائی جو اکانومی کو بہت ڈیپلی آبزرو کرتے ہیں، ان سے ہی میری بات ہوئی، کیونکہ مارکیٹ تو آج کلوز تھی۔ آج مارکیٹ میں تو کوئی ایسا ڈیٹا میرے پاس موجود نہیں تھا کہ جو ہے جس کے حوالے پہ میں بات کر سکتا، لیکن جو ریٹ آج نیچے ڈراپ ہوا ہے یہ ہونا نہیں چاہیے تھا، اس کی کوئی بھی پاسبلٹی نہیں بنتی۔ ڈالر انڈیکس کا اوپر چلے جانا جو ہے وہ یہ بھی ایک بڑا اسٹرینج تھا، کیونکہ سارے ڈیٹاز جو تھے وہ گولڈ کی سپورٹ میں آئے اور سونے کی پرائس اوپر جانی چاہیے تھی۔ میرے خیال سے مینیپولیشن ہوئی ہے، اور یہ ٹرمپ صاحب کا ہی جو ہے وہ ایک کارنامہ ہے کہ آپ یہ کہہ لو کہ اگر گولڈ کی پرائس کو اگر آپ نے سیکھنا ہے، آبزرو کرنا ہے، سونے کی بائنگ اور سیلنگ کو صحیح طریقے سے کرنا ہے، تو آپ کو صرف ایک شخص کے ایکٹ کے اوپر نظر رکھنی ہے، اور وہ ہے ڈونلڈ ٹرمپ۔ کیونکہ آج کے دن ڈالر انڈیکس کا اوپر چلے جانا یہ بھی کچھ عجیب سی بات تھی، کیونکہ فیڈ کو لے کر جو ڈونلڈ ٹرمپ کے درمیان تلخی ہے یا جو بھی مس انڈرسٹینڈنگ ہے، اور ریٹ کٹ کے حوالے سے جو خبریں ہیں، یہ ساری بہت بڑی بیس ہیں اس چیز کے ڈسٹرب ہونے کی، کیونکہ اگر ریٹ کٹ ہوتا ہے تو گولڈ کی پرائس جو ہے وہ اوپر جا سکتی ہے، اور ریٹ کٹ کرنے کی طرف زیادہ سے زیادہ میرے خیال میں ٹرمپ ولنگ ہے کہ ریٹ کٹ ہونا چاہیے۔ باقی دیکھتے ہیں جون میں یا آنے والے ٹائم پہ کیا صورتحال رہتی ہے، مارکیٹ کیا موو لیتی ہے، لیکن آج کے دن گولڈ کا اتنا زیادہ سستا ہونا جو ہے وہ ہماری سمجھ سے بالا تر ہے۔ ڈالر انڈیکس کو جو ہے وہ مینیپولیشن سے اوپر کیا گیا اور گولڈ کی پرائسز کو نیچے کیا گیا، کیونکہ ویسے بھی آج جو یہ سمال ٹریڈرز ہیں نا، جو سمال ٹریڈرز انٹرنیشنلی کام کرتے ہیں، یہ ان کی مینیپولیشن ہے، اور ان کی وجہ سے آج میرے خیال میں شاید کچھ بائنگ سنیریو اور باقی چیزوں کو تھوڑا اوپر کرنے کا، تاکہ کرپٹو اور جو اور دوسری ایسی چیزیں ہیں کہ جو گولڈ کے مد مقابل آتی ہیں، ان کو تھوڑی سی تقویت دی جائے۔ تو آج کے دن کچھ اس طرح کا ایکٹ جو ہے وہ دیکھنے میں آیا، جس کی وجہ سے گولڈ کی مارکیٹ آج کریش ہوئی آپ کہہ لو، یا مارکیٹ بہت زیادہ نیچے چلی گئی۔ باقی کل اہم دن ہے میرے حساب سے، میں اگر اپنا اوپینین بتاؤں، میرے اس خیال سے اگر یہ $3200 یا $3213 تک یہ ریٹ آ گیا ہے، کل جب سارے سیشن پراپرلی اوپن ہوں گے، میرے خیال سے $40-50 کا پمپ اوپر کی طرف اس مارکیٹ کو لینا چاہیے۔ اب مارکیٹ کو واپس اوپر کی طرف تھوڑا سا آنا چاہیے۔ باقی دیکھتے ہیں کیا صورتحال رہتی ہے، کیونکہ گولڈ جنہوں نے مہنگا لیا ہوا ہے ان کو میرا یہی مشورہ ہے کہ اگر ان کی ضرورت میں نہیں ہے تو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، گولڈ کو ہولڈ رکھیں۔ مارکیٹ جس جگہ جاتی ہے اس جگہ کے اوپر ہی جو ہے اس نے واپس ٹچ کرنا ہوتا ہے، کیونکہ میں کومنٹ اگنور کرتا ہوں، لوگ بہت اچھے اچھے الفاظوں کا استعمال کرتے ہیں، ان سے ان کی تربیت جو ہے وہ نظر آتی ہے، میں ان کو جواب دوں انہی کے انداز میں تو وہ اچھی بات نہیں ہوگی، لیکن اختلاف رائے رکھنا ہر کسی کا حق ہے، اور میں ہمیشہ اصلاح کا جو ہے وہ پابند ہوں کہ اگر کوئی چیز آپ کی اصلاح ہونے والی ہو تو وہ کرنی چاہیے۔ تو باقی میں ہر کسی کے ولنگ کے اکارڈنگلی تو نہیں کر سکتا ریٹ کو، کہ جو سستا چاہتے ہیں ان کے لیے سستا کر دوں، جو مہنگا چاہتے ہیں ان کے لیے مہنگا کر دوں۔ مجھے جو مارکیٹ میں اوریجنلی جو سنیریو چل رہا ہوتا ہے مجھے اس کے اکارڈنگلی بات کرنی ہوتی ہے۔ ٹرینڈ کے حوالے سے کہیں، اب بھی آنے والے دنوں میں آگے اگر کی بات کی جائے تو سونا مہنگا ہی زیادہ بتایا جاتا ہے، بہت زیادہ مارکیٹ زمین بوس ہوگی ایسا کچھ بھی نہیں آ رہا، نظر نہیں آ رہا جو ٹیکنیکلی بیسس کے اوپر ہے۔ باقی دیکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ پاک سب کے لیے آسانیاں کرے، جو سستا چاہتے ہیں اللہ ان کے لیے سستا بنائے، جو مہنگا چاہتے ہیں اللہ ان کے لیے مہنگا بنائے، ہر سلاٹ میں اللہ پاک سب کے لیے آسانیاں کریں، میں دعائی کر سکتا ہوں۔ باقی جو ورکنگ میرے پاس آتی رہے گی مارکیٹ کے اکارڈنگلی انشاءاللہ پوری کوشش کروں گا کہ آپ کو اپڈیٹ کرتا رہوں۔ تو اپنا بہت خیال رکھیں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں مکمل پرائس اور ڈیٹیل کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ اللہ حافظ۔